अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है मेरी प्यारी बहनों का। अल्लाह हम सबको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे। जैसे कि आपको पता है हमने सूरह आल इमरान शुरू की हुई है। आज उसका सबक नंबर 8 और आयत 121 ता 129 यानी 121 टू 129 है इंशाअल्लाह ताला। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। तो हम यहाँ पे जो है ना वो शुरू कर रहे हैं आयत नंबर 121 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहाँ से जो है ना वो एक चैप्टर शुरू होने लगा है ग़ज़वाए उहद का। ग़ज़वाए उहद का सीधा अंदर से जो है ना इसके हालात इंशाअल्लाह ताला हम पढ़ेंगे कि मुसलमानों के उसके जंग के बारे में व्यूज़ वगैरह, मतलब कैसे वो जंग हुई और कैसे सारा कुछ, ठीक है इंशाअल्लाह ताला। वाइज़ और जब गदौता आप निकले मिन से अहली का अपने घर से। वाइज़ गदौता मिन अहली का जब आप निकले अपने घर से, तो व्यू बिठाने के लिए अलमोमिनीना मोमिनीन को मकाइदा लिलक़िताल जंग की जगह पे। वल्लाहु और अल्लाह समीउन सुनने वाला था, आलिम इल्म वाला था। और वो वक्त याद कीजिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करवाया गया कि जब आप जंग के लिए निकले थे, मोमिनीन को जो जंग की जगह थी वहाँ पे बिठाने के लिए। तो थोड़ा सा इसका ग़ज़वाए उहद का थोड़ा सा पस मंज़र ज़हन में कर लें ताकि समझने में आसानी हो। ग़ज़वाए बदर में जो 2 हिजरी में हुई थी, कफ़ार को सख्त शिकस्त का सामना करना पड़ा। उनके बड़े बड़े सरदार अबू जहल वगैरह जो है ना वो सब आपको पता है वो मारे गए थे, शेबा उतबा। तो इस चीज़ का भी उनको बड़ा दुख था, बड़ा गम था उनको। और अबू सुफियान की बीवी जो है हिंदा, वो जो इस्लाम दुश्मनी आगे थी, उसने बड़ी तैयारी के साथ आई थी और ये उन्होंने 3000 का लश्कर तैयार किया था मुसलमानों के मुकाबले में, जो हर चीज़ से हर हथियार से लैस था। 3000 इनके सिपाही थे, 200 इनके साथ घोड़े थे जिन्हें उन्होंने मौके के लिए साथ रखा हुआ था। और इतनी शान और शौक़त से इनका लश्कर आ रहा था। एक साइड पर खालिद बिन वलीद थे जो बाद में बहुत बड़े मुसलमान जय्यद जो है ना वो सहाबा में से शुमार हुए और सैफुल्लाह कहलाए, बहुत बहादुर थे। और एक साइड पर अकरमा बिन अबू जहल था, अबू जहल का बेटा, ये भी बाद में मुसलमान हो गए थे, लेकिन बाहर उस वक्त ये दोनों काफिर थे। दोनों साइडों पर ये सरदार थे और दरमियान में इनके सारा लश्कर और औरतें और बच्चे साथ लेके आए हुए थे। यानी ये आखिरी स्टेज होती है जोश दिलाने की कि औरतें और बच्चे साथ ले आएँ, मतलब मरेंगे या मारेंगे। तो औरतें और बच्चे साथ होने का मतलब होता है अगर हम हार गए तो हमारे औरतें और बच्चे कैदी बन जाएंगे, यानी ज़लालन की इंतहा। तब इन्होंने कहा था बस ये आखिरी है, हमने डट के लड़ना है। तो औरतें और बच्चे भी साथ ले आए। झंडा जो था अबू दलदार के हाथ में लिया हुआ था इन्होंने। बहरहाल ये सज धज के जो है ना वो लश्कर इकट्ठा होके आ गया। और इधर मुसलमानों के पास सिर्फ 1000 का लश्कर था, चंद घोड़े थे, चंद हथियार थे, चंद चीज़ें थी, और बस अल्लाह की मदद और शहादत का जज्बा। जब मनादी की गई तो छोटे छोटे बच्चे भी निकल के आ गए कि हमने भी जिहाद करना है। बहरहाल मुसलमानों को पता था कि शहादत ही हमेशा रहने वाली ज़िंदगी है, शहादत की ज़िंदगी मरना हमेशा ज़िंदा रहने के मुतरादिफ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना वो आयशा सिद्दीक़ा के हुजरे में तशरीफ़ फरमा थे। मुसलमानों के दरमियान में बैठक हुई, किस चीज़ पर इत्तफाक हुआ जी क्या करें, बाहर जाके लड़ें। पता चल गया कफ़ार जो है वो 3000 का लश्कर तैयार किए बैठे हैं, क्या करें, बाहर निकल के लड़ें या फिर अंदर ही जो है ना वो कोई काम कर लिया जाए। तो अब्दुल्ला बिन अबी जो मुनाफिकीन का सरदार था वो भी कहने लगा कि हम अंदर ही रहते हैं, आने दें उनको, हमारे मुहासरा करेंगे, हम लड़ लेंगे। एक तरफ से तलवारों वाले आएंगे, एक तरफ से तीरंदाज का दस्ता होगा और औरतें पत्थर वगैरह मारेंगी, तो मुकाबला कर लेंगे। लेकिन ज़्यादा जो सहाबा कराम थे उनकी राय थी कि बाहर जाके लड़ा जाए, बाहर निकल के पहाड़ के ऊपर जाके लड़ा जाए। बाहर तय ये पाया कि पहाड़ के ऊपर जाके उहद के साथ ही लड़ा जाए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा सिद्दीक़ा के हुजरे में गए और जाके ज़ीरा वगैरह पहन ली। जब बाहर आए तो अब ज़्यादा सहाबा ये कह रहे थे अब्दुल्ला बिन अबी समेत कि अंदर ही रह के लड़ा जाए तो ज़्यादा बेहतर है, उनकी तादाद ज़्यादा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंबिया को ये शाया नहीं देता ना कि जब वो ज़ीरा वगैरह पहन लें तो फिर वो उतार दें, अब वो तो लड़ाई तो ज़रूर करेंगे। बस जुमा का दिन था, जुमा की नमाज़ पढ़ के निकले और दूसरे दिन हफ्ते बाद दिन सुबह जिसका ये ज़िक्र हो रहा है कि
اذ غدوتا جب صبح ہی صبح آپ نکلے من اہلک اپنے گھر سے وتبوئ المؤمنین مقاعد للقتال کے مومنوں کو جنگ کی جگہ پہ بٹھایا جا سکے واللہ سمیع علیم اللہ سننے والا علم والا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے وہ امیر حضرت عبداللہ بن جبیر کو بنایا، حضرت عبداللہ بن جبیر کو امیر بنا کر تقریباً 50 صحابہ کرام کا دستہ غزوہ جو ہے نا وہ احد پہاڑ کے اوپر بنایا، درہ ایک بنا ہوا تھا پہاڑ کے اوپر، وہاں پہ بٹھا دیا اور ان کو نصیحت یہ کی تھی کہ جنگ ہو ہار ہو مریں جئیں جو مرضی ہو جائے تم لوگوں نے نیچے نہیں اترنا جب تک میں نہ کہوں۔ یہ 50 کا دستہ اوپر دستیاب تھا، باقی نیچے۔ تو اس کا بھی ذکر ہو رہا ہے کہ جب آپ ان کو جہاد کی جگہ پہ بٹھا رہے تھے، تو باقی آئندہ انشاءاللہ ساتھ ساتھ سمجھتے ہیں۔ اس جب ہمت ہار بیٹھی طائفتانی تم میں سے دو جماعتیں، جب تم میں سے دو جماعتیں دو گروہ جو ہیں وہ ہمت ہار بیٹھی منکم تم میں سے ان یہ کہ تفشلا کہ بالکل ہی بے ہمت ہو گئے، واللہ اور اللہ ولیہما ان دونوں کا ولی تھا، حالانکہ اللہ ان دونوں کا ولی تھا، وعلی اللہ اور اللہ پر ہی پس توکل کرنا چاہیے، المومنون مومنوں کو تو اللہ پہ ہی بھروسہ کرنا چاہیے۔ تو یہ آیت جو ہے نا حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہمارے بارے میں نازل ہوئی ہیں۔ یہ دو گھر دو خاندان تھے، بنو حارثہ اور بنو سلمہ، تو یہ دو خاندان دو گھر تھے، ان کے بارے میں نازل ہوئی کہ انہوں نے بہرحال کچھ سستی جو ہے نا وہ کی تھی غزوہ احد کے معاملے میں، تھوڑی سستی کا مظاہرہ کیا تھا، لیکن بعد میں جو ہے ہمت پکڑی تھی انہوں نے، اور جیسے اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ ولی واللہ ولیہما، اللہ ان دونوں کا ولی تھا، اور بڑے فخر سے بتایا کرتے تھے کہ ہمارے بارے میں نازل ہوئی ہیں، اگرچہ ہم نے سستی کی لیکن اللہ نے ہمیں شرف دیا، اللہ نے کہا اللہ ہمارا ولی ہے۔ وَلَقَدْ اور بے شک نصرکم اللہ نے فتح دی تم کو ببدر بدر والے دن، تو اللہ یاد کروا رہا ہے وہ دن یاد کرو جب اللہ نے تم کو بدر والے دن فتح دی وَأَنْتُمْ اور تم أَذِلَّةٌ حالانکہ تم بہت ہی کم تھے، 313 مسلمان اور وہ تقریباً 1000 کے قریب تھے، اور وہ بھی ہر قسم کے جو ہے نا وہ جنگی ہتھیاروں سے لیس تھے، اور مسلمانوں کے پاس تو کچھ چند چیزیں تھیں، تو اللہ وہ دن یاد کروا رہا ہے، وہ دن یاد کرو جب بدر والے دن اللہ نے تمہیں فتح دی تھی۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ پس تم سب ڈرو اللہ سے، لَعَلَّكُمْ شاید کہ تم تشکرون تم شکر گزار بنو، تو تم سب اللہ سے ڈرو شاید تم شکر گزار بنو۔ اس جب تقول تم کہہ رہے تھے للواسطے مومنین مومنوں سے، جب آپ مومنین سے کہہ رہے تھے الن کیا نہیں یکفی کا تم کو کافی ان یہ کہ یمدکم تمہیں مدد دے ربکم تمہارا رب بثلاثاتن 3000 بثلاثاتن آلافن 3000 من الملائکتی فرشتوں سے منزلین جو اوپر نیچے، منزلین مطلب اوپر نیچے آتے ہوں پے در پے ایک کے بعد ایک ایک بعد ایک۔ استقول للمؤمنین جب مومنین سے کہہ رہے تھے الن یکفیکم ان یمدکم کیا آپ کو یہ کافی نہیں ہے، کہ تم سب کو یہ کافی نہیں ہے، یعنی ہمت نہ ہارو، تم اگر 1000 ہو تو وہ کتنے ہیں 3000 ہیں، تو تم ہمت نہ ہارو، ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکتی تمہارا رب تمہیں مدد دے 3000 فرشتوں سے اوپر نیچے اترتے ہوئے، بلا بلکہ ان اگر تصبروا تم صبر کرو وتتقوا اور پرہیزگار رہو، ویاتوکم اور آئیں گے تمہارے پاس من سے فورہم فوراً ہذا یہ یمددکم تمہاری مدد کی جائے گی ربکم تمہارے رب سے بخمسۃ 5000 من الملائکتی فرشتوں سے مصومین جو نشان زدہ ہوں گے۔ تو مسلمان تو 1000 کی تعداد میں نکلے تھے، تو وہاں پہ جب عبداللہ بن جبیر کی نگرانی میں درے پہ 50 بندے بھی مستد ہو گئے، باقی نیچے آ گئے، سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی لڑنے کی جگہ پہ بٹھا دیا، تاکید کی کہ یہاں سے ہلنا نہیں ہے۔ تو اس موقع پر عبداللہ بن ابی نے دیکھا کہ ہم تو جو ہیں وہ 1000 اور وہ 3000 ہیں، اور وہ سارے جو ہیں ان کے پاس ہتھیاروں کی کثرت ہے اور وہ بڑی تیاری شہری کے ساتھ آئے ہیں، تو تھا تو منافق تو بزدل ہی ہوتے ہیں، تو اپنے 300 بندوں کو یہ کہہ کے واپس لے گیا بہانہ بنا کے ہماری مانی تو جاتی نہیں ہے، ہماری کو سنتا تو ہے نہیں ہے، لہٰذا ہم تو واپس جا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اس موقع پر مومنین کو کہہ رہا ہے کہ آپ کو کافی نہیں ہے کہ آپ کا رب جو ہے وہ 3000 فرشتوں کے ساتھ آپ کی مدد کرے، اور آپ کو یہ کافی نہیں ہے، اور آگے آ رہا ہے ان تصبروا وتتقوا اگر تم صبر کرو گے اور پرہیزکاری کرو گے، یعنی جیسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں حکم کہہ رہے ہیں ویسے ہی تم رہو گے، ویسے ہی لڑو گے پرہیزگاری اور صبر کے ساتھ، تو کیا ہوگا 5000 مزید فرشتے آئیں گے، یا یوں کہا گیا کہ 3000 پلس 2000 یعنی 5000 فرشتے آئیں گے جن کے اوپر نشان لگے ہوئے ہوں گے تمہاری مدد کے لیے۔
وا اور ما نہیں، جعلہ اللہ نے بنایا، جعلہ اللہ اللہ نے بنایا، الا مگر بشرا خوشخبری لکم تمہارے لیے، اور یہ سب باتیں اللہ نے کی تمہارے لیے، یہ خوشخبری کی تمہارے لیے، ولتطمئن تاکہ مطمئن ہو جائیں، قلوبکم تمہارے دل بھی اس سے۔ اور یہ اللہ کیوں کہہ رہا تھا، یہ فرشتوں کی تعداد اللہ کیوں بھیج رہا تھا، تمہارے لیے خوشخبری بنا رہا تھا، تطمئن قلوبکم بھی، تاکہ اس سے تمہارے دل اطمینان پکڑ جائیں، تم مطمئن ہو جاؤ۔ اللہ پہلے ہی بتا رہا تھا میں تمہاری مدد کروں گا فرشتوں کے ساتھ جو اوپر نیچے آ رہے ہوں گے۔ وَمَن نَصْرُ وَمَا اور نہیں النَّصْرُ فتح، الا مگر من ان سے عند اللہ، اور فتح تو اللہ ہی کے پاس ہوتی ہے، ساری ڈوریاں تو اللہ کے ہاں ہیں نا، وہ جیسے مرضی گھمائے، جس کو مرضی فتح دے۔ العزیز وہ غالب ہے، الحکیم وہ حکمت والا ہے، وہ بڑا ہی غالب اور وہی حکمت والا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمراہی میں مسلمان جو ہیں وہ گمسان کا رن پڑا۔ عبداللہ بن ابی اپنے بندوں کو لے کے چلا گیا، وہ 700 صحابہ اور ادھر کتنے تھے، 3000۔ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے میں 3000 سے تمہاری فرشتوں سے تمہاری مدد کروں گا۔ تو یہاں تو یوں لڑائی ہوئی کہ کفار کو اپنے دانت کھٹے محسوس ہوئے، اور صحابہ کرام بتاتے ہیں کہ ہم نے خود دیکھا کہ کفار کی عورتیں وہ جو اپنے چوغے ہیں نا اٹھا کے بھاگ رہی تھیں، ان کی پنڈلیاں نظر آ رہی تھیں، یعنی یوں وہ سارے جو ہے نا ہر چیز چھوڑ کے بھاگے۔ تو مسلمانوں نے کہا کہ ہمیں تو جیت مل گئی۔ تو وہ جو دستہ اوپر مقرر ہوا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بارے میں کہا تھا تم نیچے مت اترنا جب تک میں نہ تمہیں کہوں، بڑی سختی سے تاکید کی تھی۔ تو مسلمانوں نے کہا اب تو ہم بس جیت گئے۔ تو کچھ روایات میں آتا ہے وہاں پہ بس 15 رہ گئے تھے صحابہ، اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ وہاں پہ 7-8 صحابہ رہ گئے تھے۔ عبداللہ بن جبیر آوازیں دیتے رہ گئے ان کو، نیچے مت اترو، نیچے مت اترو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا جب تک میں نہ کہوں تم نیچے مت اترنا، نہ اترو۔ لیکن صحابہ کرام نے سمجھا بس ہم جنگ جیت گئے، یہ اتنا مال غنیمت سامنے نظر آ رہا تھا، وہ اپنے گھوڑوں تک کو سونے کی چیزیں پہنا کے آئے ہوئے تھے۔ تو صحابہ کرام جو ہے انہوں نے دیکھا کہ بس ٹھیک ہے اب جو ہم جنگ جیت گئے ہیں، وہ بھاگ گئے ہیں، تو انہوں نے جو ہے وہ نیچے اترنا شروع کر دیا۔ ادھر سے بھی اور باقی سارے بھی مال غنیمت سمیٹنے لگ پڑے، بس یہ مال ہی فساد ہے۔ تو اس مال غنیمت لوٹنے کے چکر میں جو تھا وہ سارے نیچے اترنا شروع ہو گیا۔ وہ دور سے میں نے بتایا نا ایک سائڈ پہ ان کے جو لشکر تھا، ابو سفیان کی نمائندگی میں جو ہے اس کی سرداری میں جو لشکر آیا تھا، ایک سائڈ پہ اکرمہ بن ابو جہل اور ایک سائڈ پہ خالد بن ولید تھے۔ تو خالد بن ولید جو ہے نا وہ بڑے بہادر اور زیرک تھے، انہوں نے کہا مسلمان تو نیچے اتر آئے ہیں، تو ان کے پاس 100-200 جتنے گھوڑے تھے لے کے نا اوپر سے احد پہاڑ کے اوپر سے چڑھ کے جہاں پہ درہ تھا وہاں پہ حملہ کر دیا، اور وہ جو جتنے صحابی تھے وہاں پہ 7-8 یا 15 تھے، سارے کے سارے شہید ہو گئے اللہ کی راہ میں۔ اور وہ اوپر سے اس نے جو حملہ کیا تو مسلمان ایک دفعہ بوکھلا گئے، یعنی یہ جو اللہ نے کہا تھا ان تصبروا وتتقوا یأتکم من فورکم ھذا، اگر تم صبر کرو گے اور پرہیزگاری کرو گے تو یہ تمہارے پاس فوراً مدد پہنچے گی۔ تو وہ جو صبر تھا نا وہ صحابہ کرام سے چھوٹ گیا، یعنی شرط 5000 فرشتوں کی کیوں رکھی گئی تھی، جب تم پرہیزگاری کرو گے، جب تم صبر کرو گے تو لشکر جو ہے وہ تمہارے پاس فرشتوں کا پہنچے گا۔ لیکن وہ بات نہ ماننے کے عوض، وہ ہمت ہارنے کے باعث، اوپر سے نیچے آنے کے باعث، مال غنیمت سمیٹنے کے باعث اوپر سے خالد بن ولید نے حملہ کر دیا، تو مسلمان درمیان میں آ گئے، ادھر سے کفار کا لشکر اور ادھر سے خالد بن ولید، اب جو مسلمان تھے بالکل درمیان میں آ گئے۔ تو اس جنگ میں اتنا سخت نقصان ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سعد بن ابی وقاص کے بھائی، نام نہیں میرے ذہن میں آ رہا، غالباً ذہن میں نام نہیں آ رہا، ان کے بھائی تھے، اس نے پتھر مارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو۔ تو چھوٹے چھوٹے گھڑے جو ہے نا وہ احد پہاڑ کے پاس بنائے گئے تھے، وہ کسی کام کے لیے، مطلب دشمن کو پھینکنے کے لیے یا جس طرح بھی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس ہیوی پتھر لگنے کے باعث اس گھڑے میں گرے، اور جو ہتھیار ہوتے ہیں ان کی جو فولادی ٹکڑے تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رخسار مبارک میں چبھ گئے، یعنی اتنا نقصان ہوا تھا مسلمانوں کو۔ تو سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں میرے بھائی نے جو پتھر مارا نا تو میرا دل کرتا تھا میرے سامنے آئے میں اس کا قیمہ بنا دوں، میں اس کو قتل کر دوں، لیکن وہ خود ہی کسی بیماری کے باعث غرق تھرک ہو گیا۔ بہرحال وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بے ہوش ہوئے تو مسلمانوں میں کفار نے یہ بات جو ہے نا وہ مشہور کر دی، نعوذ باللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے نا وہ شہید ہو گئے ہیں۔ تو مسلمانوں کے حوصلے ٹوٹے اور سارے جو ہے نا وہ آگے پیچھے ہونا چاہیے، ہڑبڑی مچ گئی، کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی اس وقت۔ بہرحال وہ انشاءاللہ ہم آگے پڑھتے ہیں، لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان تصبروا وتتقوا، اگر تم پرہیزگاری کرتے اور صبر کرتے تو تمہارے پاس کیا آتے 5000،
रब्बुकुम युमदिदकुम रब्बुकुम, तुम्हारा रब मदद करता है बिहम्सिन अलाफिम मिनल मलाइकति मुसव्विमीन, आगे पीछे आने वाले 5000 फरिश्तों से। वमा, और नहीं, जअलहु, बनाया अल्लाह, अल्लाह ने, इल्ला मगर बुशरा लकुम, अल्लाह ने ये सब बात तुम्हारे लिए किससे की थी, खुशबरी क्यों दी थी, वलितत्मइन्ना कुलूबुकुम भी, ताकि तुम्हारे दिल से मुतमिन हो जाए, तुम्हें खुशबरी मिल जाए, तुम जम के लड़ो। वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाह, और ये तो ज़हन में रखो, फ़तह तो अल्लाह ने ही देनी थी, अल अज़ीज़ुल हकीम, वो गालिब और हिकमत वाला है। लियक़तिया, ताकि काट दे, तरफन, जड़, मिनल्लज़ीना, उन लोगों की, काफ़र जो काफ़र हैं। इससे अल्लाह का मकसूद था कि जड़, काफ़रों की जड़ जो है वो काट के रख दे, क्योंकि अबू सफ़ियान था, इसमें बड़े बड़े कफ़ार के नाम थे, तो अल्लाह चाहता था कफ़रों की जड़ ही कट जाए। ओ यकबितहुम, या इनको नामुराद करे, औ यकबितहुम, या इनको नामुराद करे, फ़यन क़लिबु, पस वो पलट जाए, ख़ाइनीन, ना उम्मीद होकर, मायूस होकर, बिल्कुल जो है वो पलट जाएं। लईसा, नहीं, अच्छा यहाँ आगे आ रहा है, लईसा नहीं, लगा आपके लिए, मिनल अमरी, कोई चीज़, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जा रहा है आपके इख्तियार में कोई चीज़ नहीं है, मिनल अमरी शैइन औ यतूब अलैहिम, कि आप उनको माफ़ करें, और युअज़्ज़िबहुम, या उनको अज़ाब दें। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है ये आपके इख्तियार में नहीं है कि आप किसी को जो है वो जन्नती या दोज़ही कहलाएं, या किसी को माफ़ कर दें, या किसी को अज़ाब करें। फ़ापस इन्नहुम, बेशक वो ज़ालिमून, तब तो वो ज़ालिम हैं, कि वो ज़ालिम तो है लेकिन ऐसा नहीं है आपके इख्तियार में कुछ नहीं है। यहाँ पे सही बुखारी की और मसनद अहमद की हदीस आती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज़ जब पढ़ते तो दूसरी रुकूत से जब सर उठाते तो कहते समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्दु हम्दन कसीरा, वो जो पढ़ते हैं तो उसके लिए बाद कफ़ार के लिए बद्दुआ किया करते थे, फ़लाँ पे लानत, फ़लाँ पे लानत, और इसमें नाम भी लिया करते थे, हशाम, हारिस बिन हशाम, सुहेल बिन उमर, सफ़ान बिन उमैया, मसनद अहमद में भी इसका तज़किरा आता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये आपके लिए नहीं है कि आप किसी को दोज़ी जन्नती करार दें। लईसा लका मिनल अमरि शैअन औ यतूब अलैहिम, ये आपके बस का नहीं है कि आप किसी को माफ़ करें, और युअज़्ज़िबहुम, या किसी को अज़ाब दें, फ़इन्नहुम ज़ालिमून, पस वो ज़ालिम हैं। यानी इनमें से कई लोग वो थे जिनके लिए बद्दुआ की गई, लेकिन वो बाद में मुसलमान हो गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाया गया कि यानी आपके बस में नहीं है किसी के लिए आप इस तरह बद्दुआ करें, वो अज़ाब दिया जाए। हो सकता है अभी वो आपको बेहतर ना मालूम हो रहा हो, वो तंग कर रहा हो, जैसे देखें खालिद बिन वलीद ने कितना बड़ा नुकसान पहुंचाया था, लेकिन बाद में मुसलमान हो गया और कितना फ़ायदेमंद मुसलमान हो गया, कितना कसीर हिस्सा मुसलमानों ने गज़वात का हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कारकर्दगी में, उनकी जो है वो यानी उनकी नुमाइंदगी में जो है ना वो उनकी सरबराही में जो है वो फ़तह किया था। तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना वो सही बुखारी में भी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी पर बद्दुआ करना या किसी के हक़ में नेक दुआ करना चाहते तो रुकू के बाद समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द पढ़ते और फिर कहते ए अल्लाह वलीद बिन वलीद, सलमा बिन हशाम, अय्याश बिन अबू रबिया और कमज़ोर मोमनों से मुसलमान को निजात दे। तो इनके लिए बद्दुआ वगैरह भी करते थे और लानत भी भेजते थे। तो उसके ऊपर ये आयत जो है वो नाज़िल हुई थी। वलिल्लाहि, और अल्लाह ही के लिए है, माँ जो फिस समावाती, आसमान में है, व मा फिल अर्ज़, जो कुछ ज़मीन में है। तो अल्लाह कह रहा है जो कुछ आसमान में है और जो कुछ ज़मीन में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाया जा रहा है उनके लिए बद्दुआ मत करें, उनके ऊपर लानतें मत करें। हो सकता है उनमें से कोई मोमन